नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रबीउल अव्वल का बाबरकत महीना शुरू हो चुका है और इस महीने की अहमियत हम सब के दिलों में बहुत ज़्यादा है। इस महीने का एहतराम, इस महीने के साथ एक अकीदत, क्योंकि यही वो रहमतों और बरकतों से भरा महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने महबूब सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में इंसानियत को जहालत की जुल्मतों से निकालने के लिए भेजा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुरतासीर और सहर अंगेज शख्सियत ने और आपके बुलंद किरदार और शीरीं गुफ्तार ने 23 साल के मुख्तसर अरसा में अरब जैसी अक्खड़, सख्त मिजाज और जंगजू कौम के दिल बदल दिए और वो बुतों की पूजा करने वाली कौम एक अल्लाह वहदहू ला शरीक की बंदगी करने लगी। और आज हम सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने की वजह से अपने आप पर फख्र करते हैं और इसीलिए हमने रबीउल अव्वल के महीने में हर शख्स को अपने अंदाज से इस महीने के साथ अपनी अकीदत का इजहार करते हुए देखा। और इस महीने में क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का महीना है, तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस हर इंसान की एक अकीदत का, एक मोहब्बत का इजहार था। किसी ने रंग बिरंगी मिट्टी को मिलाया और पहाड़ियाँ बना ली और उसने समझा कि मैंने शायद मोहब्बत का हक अदा कर दिया, और किसी ने लाइटों से अपने घरों को चमका दिया और उसने यही समझा कि मोहब्बत का हक अदा हो गया है। और हम इस तरह ही अपने अपने अंदाज से मोहब्बत का इजहार करते हुए ये पता नहीं कितने रबीउल अव्वल गुजर जाएंगे, और हम सब उस दिन का इंतज़ार करते हैं कि जब हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो और हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे दिलों में जो हम रखते हैं और जिसको हम अपने अपने अंदाज से इजहार करते हैं, तो हम जब क़यामत वाले दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपके उम्मती जाएंगे, तो हम उस दिन का इंतज़ार करते हैं जब हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हौज़े कौसर पर मिलेंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथों से जामे कौसर पिएंगे। लेकिन एक हदीस यहाँ पे मैं ज़रूर पेश करूँगी जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि क़यामत के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लोगों को उनके वज़ू के आज़ा से पहचान लेंगे, क्योंकि उनके आज़ा चमक रहे होंगे। यानी जहाँ जहाँ वज़ू का पानी जाता है वहाँ वहाँ मुसलमानों के उन आज़ा से नूर निकल रहा होगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इनफरादियत की वजह से अपनी कौम को, अपनी उम्मत को पहचान लेंगे। लेकिन फिर वहाँ से कुछ लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर कर दिया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरियाफ्त करेंगे कि इनको क्यों दूर कर दिया, हालांकि ये हमारे ही साथी हैं। तो जवाब मिलेगा कि ये वो लोग हैं जिन्होंने आपके बाद दीन में नई नई बिदअतें ईजाद कर दी थी। तो सवाल ये है कि आज उम्मत मुस्लिमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के इजहार के लिए जो तरीके हम ईजाद कर रहे हैं, क्या वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में किए जाते थे? क्योंकि हमारे लिए हुक्म क्या है कि हमने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो, और उस रस्सी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और कुरान, इसके अलावा कोई भी इजाफी चीज़ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित नहीं है, आपकी हयात तैयबा में अगर वो चीज़ नहीं हुई और वो फिर एक बिदअत शुमार होती है, तो क्या हम ये सब जो कुछ भी करते हैं ये हमें वाकई सवाब का बाइस बनेंगी हमारे लिए? अगर तो हमारे दिल में वो मोहब्बत है जिस मोहब्बत का तकाजा हमसे हमारा ईमान करता है, हमारा मज़हब करता है, हमारा दीन करता है, और वो ये है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का इत्तबा करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुरान हमारे लिए लेके आए हैं, हम उसको अपने सीनों में उतारें। ये सब करने के बाद इस कुरान की तालीम को आगे पहुंचाएं। ये सब करने के बाद फिर अगर अपनी मोहब्बत में आपने अपनी खुशी से कुछ किया है तो अल्लाह ताला कदरदान है।
لیکن آپ نے نہ نماز پڑھ رہے ہیں، نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی بھی سنت پہ عمل کر رہے ہیں. اذانیں ہو رہی ہیں، مسجدیں ویران پڑی ہیں اور لوگ سب نکلے ہوئے ہیں بازاروں میں لائٹیں دیکھنے کے لیے. تو ہر انسان یہ سوچے کہ کیا یہ بات باعث ثواب ہوگی، یا کیا ہم صحابہ کرام سے زیادہ محبت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. تو صحابہ کرام کی زندگی اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے آپ سے محبت کے اظہار کے لیے اس طرح کی کوئی رسومات ادا نہیں کی. وہ رسومات ادا کرنے والے نہیں تھے، بلکہ وہ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جانیں نثار کرنے والے تھے. آپ کی سنتوں کی پیروی اور سیرت کا اتباع کرنے والے تھے، اور قرآن ان کا اڑنا بچھونا تھا جس کا علم حاصل کرنے کے وہ حریص تھے. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. تو باٹم لائن یہ ہے کہ جنت صرف باتوں سے، نعتوں سے، نعروں سے اور چائنا کی لائٹوں سے نہیں ملے گی. جنت اتنی ہلکی نہیں ہے. جنت کے لیے جنت کی ایک قیمت ہے جسے ہم نے اس دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے میں ہم نے گروی رکھنا ہے. اس دنیا کی زندگی کو اس طرح گزارنا ہے جس طرح اللہ نے بتایا ہے، جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا ہے. اس طرح نہیں گزارنا جس طرح ہمارا نفس ہمیں کہتا ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ یقیناً ہوا اور روشنی کی طرح سارے انسانوں کی میراث ہے. اور بلا شبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ اس قابل ہے کہ پوری انسانیت اسے قبول کرے اور اس کی بنیادوں پر اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی کی کامیاب تعمیر کرے، تاکہ دنیا کی زندگی بھی راحت اور سکون اور عیش و نشاط اور امن و عافیت کا گہوارہ بنے، اور دنیا کے بعد کی زندگی میں بھی وہ سب کچھ حاصل ہو جو ایک کامیاب اور فلاح یافتہ زندگی کے لیے ضروری ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بلغوا انی ولو آیہ، یعنی مفہوم اس طرح ہے کہ اگر میرے پاس سے ایک آیت بھی ملے تو اسے آگے بیان کرو. تو کیا یہ جو بحثیت مسلمان ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث پہ عمل کر رہے ہیں؟ ہم نے گھروں میں قاری لگا دی ہیں جو بچوں کو آ کے بتائیں گے کہ دین کیا ہے، اور سارا دین کا کام ہم نے ملاؤں کے سپرد کر دیا ہے اور خود ہم بالکل دنیا میں ڈوب گئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا حکم دیا ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم علم تو حاصل کرتے ہیں اور کوئی شک نہیں ہے بڑا اہتمام کیا جاتا ہے، دین کا علم بھی ہم حاصل کرتے ہیں، لیکن بس اس علم کی مثال ایسے ہی ہے جسے نہ تو ہم کبھی خود عمل میں لے کے آتے ہیں. ہم صرف لوگوں کو بتاتے ہیں جی ہم نے وہ ڈگری لی ہے، عالمہ کی ڈگری لی ہے، ہم نے اتنی بار قرآن پڑھا ہے، ہم نے اتنی بار یہ والا کورس کیا ہے، لیکن نہ ہم اس علم کو کبھی اپنے استعمال میں لے کے آتے ہیں اور نہ اس سے کسی بھی اور انسان کی زندگی کے اندھیروں کو دور کرتے ہیں. تو اس علم کی مثال تو ایسے ہی ہے، اس گدھے کی مانند ہے جس پر کتابیں لاد دی گئی ہوں، کیونکہ یہ علم ہمارے روح پہ نہیں اترا، ہماری روح ابھی تک سو رہی ہے. تو وہ شاعر کیا فرماتے ہیں کہ خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں، تجھے کتاب سے ممکن نہیں فراغ کہ تو کتاب خواں ہے مگر صاحب کتاب نہیں. کہ ہم صرف کتاب پڑھتے ہیں، ہم صرف کتاب کے ریڈر ہیں، ہم صاحب قرآن نہیں ہیں. بس ہم قرآن کو ایک عبادت کی طرح، ایک رسم کی طرح فوتگیوں پر یا کسی بھی خوشی کے موقع پر ہم پڑھ تو لیتے ہیں، لیکن ہم نے آج تک یہ سمجھنے کی کوشش نہیں کی کہ اس قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے جو کتاب ہم تک بھیجی اس میں ہمارے لیے حکم کیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اگر کوئی بھی انسان سچی محبت کرتا ہے، کوئی مسلمان، اور آپ کا میلاد منانا چاہتا ہے، تو میلاد منانے کا طریقہ پھر یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرے، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتیں اس طرح ہر مسلمان کی زندگی میں ہوں
اس طرح سے ہر مسلمان کی زندگی کا حصہ ہوں کہ یہ جو ایک سمجھ لیں کہ ہر چیز دفن ہو گئی ہے، علم دفن ہو گیا ہے، ان چیزوں کو زندہ کریں۔ اگر آپ میلاد منانا چاہتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کریں، ان کی سیرت کو زندہ کریں، ان کی احادیث کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں۔ تو آج ہم سب یہ عہد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صرف کتاب خواہ نہ بنائے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بھیجی گئی اس معزز کتاب کو ہمیں اپنے سینوں میں اتارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، سنت کی پیروی اور سیرت کا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ روز محشر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارا آمنا سامنا ہو تو وہ ہمیں اپنا امتی کہنے میں فخر محسوس کریں، اور ہمیں کوئی حساب کتاب نہ پیش کرنا پڑے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے بس آسان حساب کا معاملہ فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں داخل کر دے۔ آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔